تاریکیوں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا، لائک اور سبسکرائب کیجیے۔ یہ کلام چار جگہ پڑھا ہے، یعنی پڑھا مسجد کے اندر ہے، پنڈال میں نہیں تھا، اور میں نے چاروں جگہ وعدہ کیا تھا کہ جب میں پنڈال میں پڑھوں گا یہ شعر تو مجمع سے کہوں گا کہ کھڑے ہو کے اس شعر پہ سبحان اللہ کہو۔ آج پنڈال ہے تو آپ کا حق بنتا ہے، دو دن سے میری یہ خواہش تھی پنڈال ملے اور یہ شعر پہ میں مجمع کو کہوں کھڑے ہونا ہے، سبحان اللہ کہہ کے پھر بیٹھ جانا، شعر کا حق یہ ہے۔ ہاں سے روشنی کی طرف آپ کا رہبر نور علم میڈیا، لائک اور سبسکرائب کیجیے۔